ہیلو ویورز، السلام علیکم ویورز، میں بجز ویورز سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو ویورز، آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ میں نے آپ کے ساتھ پہلی ویسے ایک ویڈیو میں شیئر کیا تھا کہ میں اپنے اس کالونی کی جو سائز ہے تقریباً 15 فٹ بڑھانے ہیں۔ تو ویورز، اوپر کا جو کام ہے انشاءاللہ کمپلیٹ ہوا ہے، سائڈ پر بھی کام شروع ہے، سب کچھ تیار ہے ویورز، بس اس کو فٹ کرنا ہے۔ تو ویورز، انشاءاللہ جب مکمل طور کمپلیٹ ہو جائے پھر انشاءاللہ ایک کمپلیٹ ویڈیو اس پر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو ویورز، یہاں تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر کا جو کام ہے وہ انشاءاللہ کمپلیٹ ہوا ہے۔ باقی ویورز، 15 فٹ جب ہمارے برڈس مزید اڑیں گے تو انشاءاللہ بریڈ میں بھی اضافہ ہوگا اور ساتھ ساتھ ہمارے برڈس ہیلتھی بھی ہوں گے، تاکہ ان کے لیے اڑنے کا جو سسٹم ہوگا وہ انشاءاللہ مکمل طور پر کافی ہوگا۔ 15 فٹ مزید ان کو بڑھانا ہے۔ تو ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ویورز، اس پر ابھی کام چل رہا ہے، جب کمپلیٹ ہو جائے تو پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ جیل سے بات کریں گے۔ تو ویورز، یہاں تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ کل تک کمپلیٹ ہو جائے گی۔ ویورز، اگر آپ اس چینل پر نئے ہو تو کائنڈلی سبسکرائب کریں۔